جی اللہ پاک کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ ہمارا رمضان گزر چکا ہے، الحمدللہ اللہ پاک ہماری عبادات کو قبول و مقبول فرمائے۔ ہم عید کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ہم عید کی نماز ادا کر چکے ہیں، اب ہم اپنے دوست احباب کو جو ملے دار ہیں ان کو عیدی مل کر واپس اپنے گھر پہنچ چکے ہیں۔ ابھی بس گھر والے اٹھیں اور پھر ناشتہ وغیرہ تیار کریں، دوبارہ اپنی اپنی روٹین پر آتے ہیں اور ناشتہ انجوائے کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ایک نئے بھی لوگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں۔